ارشاد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باواز بلند درود پاک نذرانہ پیش کر لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مادن الجود والکرم وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. ذات پاک سے قبل ایک مطلب لوکن شیخ حمدی باری تعالیٰ کے سماعت فرمائیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع کہ جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. باواز بلند پڑھ لیجیے. صلی اللہ علیہ یا وسلم علیک یا حبیب اللہ. لا الہ الا اللہ پڑھیے. لا الہ الا اللہ. لا جنت کی کوئی قیمت ہے تو مصطفیٰ نے کہا لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ. حسین پاک سے پوچھا کہ کچھ بچا بھی ہے. حسین پاک سے پوچھا کہ کچھ بچا بھی ہے تو سر کٹا کے کہا لا الہ الا اللہ. نہیں ہے دل میں جس کے بھی حب اہل بیت رسول. نہیں ہے دل میں جس کے بھی حب اہل بیت رسول. ارے اسے نصیب کہا لا الہ الا اللہ. لا حسینیوں کی صدا لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ. یزیدیوں کی سزا لا الہ الا اللہ. تلاش میں ہے یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے. سنم قدا کا ہے جہاں لا الہ الا اللہ.
اگرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں، اگرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں، پر مجھے ہے حکم عزا لا الہ الا اللہ، لا الہ خودی کا سر نہالا الا اللہ، خودی ہے تیغ فسالا لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ.